السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے اور آسانیاں پیدا فرمائے۔ نواب بھائی کا نام سنتے ہیں آپ یوٹیوب کے اوپر، نیا نیا انہوں نے کام شروع کیا اور ماشاءاللہ بڑے کامیاب جا رہے ہیں، ریٹ بڑے اچھے دے رہے ہیں اور مال بڑے سائز کا، بڑا مال اور معیاری مال سیل کر رہے ہیں۔ تین گائیاں ہیں، تین ریٹ ہیں، باقی نمبر میں نے چھوڑ دیے ہیں سکرین کے اوپر نواب بھائی کے۔ منڈیوں میں جانے سے بچیں، دھوکے سے بچیں، ڈائریکٹ پارٹی کے ساتھ ڈیل کریں۔ ڈائریکٹ ڈیرے کا نمبر دے رہا ہوں آپ کو، کوئی بھی یوٹیوبر بھی نہیں دیتے، یوٹیوبر بھی خود سیل کرتے ہیں اپنے کمیشن کے چکر میں۔ آپ کو ڈائریکٹ پارٹی کا نمبر دے رہا ہوں، آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں، ڈیل کریں۔ بے شک 50 روپے کی گائے لے لیں، کوئی ٹینشن نہیں ہے، ہمارا کوئی سروکار نہیں۔ ہاں تسلی کر لیں، دودھ وغیرہ کی تسلی کر لیں، پیمنٹ کی ہماری ذمہ داری ہے، بندوں کی ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ کے پیسے نہیں مریں گے، مال نہیں پھنسے گا، ہر طرح کی اس طرح کے معاملات کی گارنٹی ہے۔ دودھ کی گارنٹی نہیں ہوتی، وہ ویڈیو کال پہ چیک کر لیں۔ 15-16 لیٹر کی تینوں گائیاں ہیں، 15-15 لیٹر کی اکاؤنٹ کر لیں۔ قد کاٹ بڑا ہے آپ کے سامنے ہی ہے، حوانہ ماشاء اللہ اس سے بھی بڑا ہے۔ ڈیمانڈ 2,40,000 روپیہ، 2,40,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا۔ باقی آپ نواب بھائی کو ٹچ کر لیں، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ فائنل کہاں تک ہو جائے گا۔ دودھ کی ان کو بتا دیں کہ 2 چوائیاں کریں گے یا 3 کریں گے، آپ لائیو کال پہ چوائیاں چیک کر لیں۔ دوسرے نمبر پہ یہ گائے آ گئی، یہ بھی گائے پیور صاحب والا، بڑا لمبا چوڑا حوانہ ہے گائے کا، اس کا بھی لمبا ماشاء اللہ تھن چڑھا ہے آپ کے سامنے، قد کاٹ بھی بہترین، وزنی قد کاٹ ہے۔ اور اس کی جو چوائی ہے وہ بھی تقریباً 15-16 سب کی چوائیاں 15-16 کی آواز ہے، وہ آپ کو فائنل بتا دیں گے جو جانور آپ پسند کریں گے۔ اس کے نیچے 15 کلو ہے، 14 کلو ہے، 16 کلو ہے، جو بھی ہوگا وہ آپ کو شیئر کر دیں گے۔ اس گائے کی جو ڈیمانڈ ہے وہ بھی 2,40,000 روپیہ ڈیمانڈ ہے، 2,40,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے۔ پہلے والی کی بھی 2,40 تھی، اس کی بھی 2,40 ہے۔ تیسرے نمبر پہ یہ گائے آ جاتی ہے، اس کی بھی 2,40 ہے۔ تین گائیاں ہیں، تینوں کی 2,40,000 روپیہ فی پٹھا کے حساب سے ڈیمانڈ ہے، کچھ 7,20,000 روپے کا پورا سیٹ ہے۔ حوانے بڑے ہیں گائیوں کے، قد کاٹ بڑے ہیں، نسل بڑی ہے۔ باقی آپ لائیو کال پہ خود چیک کر لیں جو جانور آپ کو اچھا لگے گا۔ بندوں کی ہماری گارنٹی ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، آپ کے پیسے بھیج دیں، بے شک 50 لاکھ بھیج دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، مال آپ کا اللہ کے حکم سے رکے گا نہیں۔ جو جانور آپ پسند کریں گے، آپ کی امانت ہے، آپ کے سٹی تک مال پہنچائیں گے نواب بھائی۔ نوک صاحب کی بھی ذمہ داری ہوگی، پیسوں کی بھی ذمہ داری ہوگی، کارگو کی بھی ذمہ داری ہوگی۔ باقی دودھ جو جانور آپ کو پسند کریں گے وہ آپ کو بتا دیں گے کہ فائنل اس کے نیچے اتنی چوائی ہو رہی ہے، وہ آپ ایک چوائی کر لیں، دو کر لیں، تین کر لیں، چار کر لیں، لائیو کال پہ اپنی چوائیاں چیک کر لیں۔ باقی اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کرنا ہے آپ نے، ویڈیو اچھی لگے تو شیئر بھی کرنی ہے اور لائک بھی کرنا ہے، یہ بالکل فری ہے سارا کچھ۔ اور باقی آپ نے گپ شپ ساری جو ہے نواب بھائی سے لگانی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اپنے بھائی کو، جزاک اللہ۔